ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم۔ حضرات علماء کرام، مشائخ اعظام، سادات کرام، جملہ انتظامیہ جامع مسجد حاضہ، تنظیمات اہل سنت کے عہدیداران، کارکنان، حاضرین باتمکین، شمع ختم نبوت کے پروانوں، 1940 کی دہائی میں بھارت کے صوبہ اتر پردیش کے ایک گورنر رہے ہیں جن کا نام ہے نواب سعید خان سرداری۔ علماء کرام جانتے ہیں کہ نواب سعید خان سرداری نے اپنی پرسنل ڈائری کے اندر ایک چشم کشا واقعہ تحریر کیا، جسے بعد میں ہندوستان کے بہت سے اخبارات میں پرنٹ کیا گیا، بہت سے رسائل کے اندر قسط وار بھی اسے چھاپا گیا، پھر دنیا بھر کے اندر مختلف زبانوں میں اس کی ٹرانسلیشن بھی کی گئی۔ پاکستان کے اندر بھی بہت سے رسائل کے اندر اسے پرنٹ کیا گیا۔ لاہور فرید بک سٹال اردو بازار سے ایک کتاب پرنٹ ہوئی جس کا نام ہے تحفظ عقائد اہل سنت۔ اس کتاب کے اندر بھی اس واقعے کو تحریر کیا گیا۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ نواب سعید خان سرداری صاحب لکھتے ہیں کہ جب میں بھارت کے صوبہ اتر پردیش کا گورنر تھا، مجھے ایک بار سرکاری دورے پہ لندن جانا پڑا، انگلینڈ جانا پڑا۔ نواب صاحب کہتے ہیں جب میں وہاں پہ پہنچا تو میرے ایک دوست تھے جنہوں نے عرصہ دراز ہندوستان کے اندر میرے ساتھ کام کیا تھا۔ ایک سینئر بیوروکریٹ تھے، بہت بڑے سرکاری آفیسر تھے۔ کہا میری ان سے ملاقات ہوئی، میں بڑا خوش ہوا۔ مجھے اس انگریز آفیسر نے کہا کہ نواب صاحب، میں کل آپ کو ایک انتہائی اہم جگہ دکھانا چاہتا ہوں، اور میرا یقین ہے کہ اس سے قبل نہ کبھی آپ نے وہ جگہ دیکھی اور نہ اس کے بارے میں کچھ سنا، لیکن اس کے لیے خاص قسم کی پرمیشن چاہیے۔ میں وہ پرمیشن آج لے لوں گا، کل آپ کے پاس آ جاؤں گا، ہم دونوں وہاں پہ چلے جائیں گے۔ نواب صاحب کہتے ہیں اگلے روز فجر کے بعد وہ اپنی جیپ کے ساتھ اندر میرے پاس آیا
जिस होटल में मैंने स्टे किया था मुझे साथ लिया और एक नामालूम जगह की तरफ चलना शुरू कर दिया। जरा और तवज्जो से बात सुनिएगा। कहा चलते चलते शहर की आबादी खत्म हो गई, देहात शुरू हो गए, फसलें पैलियां शुरू हो गई। कहा हम चलते रहे यहां तक के पहाड़ी रास्ते शुरू हो गए, पुरपेच रास्ते, बल खाती सड़कें, उन पे चलते चलते कहा एक जगह ऐसी आई कि जहां मजीद आगे हमारी जीप नहीं जा सकती थी। हमने साइड पे वहीं पे जीप को खड़ा किया और पैदल चलना शुरू कर दिया। कहा थोड़ा सा चले थे, आगे हम क्या देखते हैं कि हमें आगे कुछ चंद फौजी सिपाही दिखाई दिए। नन्हा सा लकड़ी का गेट था जिसके इर्द गिर्द बड़ी दूर तक कांटेदार बाड़ लगी थी। कहा हम जैसे उनके पास पहुंचे, उस अंग्रेज ऑफिसर ने वो चंद पेपर्स उनके सामने पेश किए, उन्होंने ओके किया और एक फौजी हमारे साथ अंदर भेज दिया। कहा थोड़ा सा आगे चले थे तो क्या देखा, हमें एक हवेली दिखाई दी, एक बड़ी ही अजीमुशान इमारत हमें दिखाई दी। कहा मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये जंगल के अंदर मंगल कैसा है, इतने पेच रास्ते चलते चलते इतनी अजीमुशान ये हवेली है, ये बिल्डिंग कैसी है। कहा जैसे ही हम उसके अंदर एंटर हुए, सामने से दो तालिब इल्म आते दिखाई दिए, दो तलबा आते दिखाई दिए जिनके चेहरे पे दाढ़ियां थी, जिनके सर पे अमामे थे, जिन्होंने सुन्नत के मुताबिक लिबास पहना हुआ था, हाथों में उनके तस्बीहात थी। जैसे ही उन्होंने हमें क्रॉस किया, दोनों बैक जुबान में बोले अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहा मैं चूंकि मुसलमान था मैंने आगे से जवाब दिया, लेकिन यकदम मैं हैरान हो गया, मुझे धचका सा लगा कि यार इस जंगल के अंदर, इस हवेली के अंदर ये तलबा कहां से आ गए, ये तो मुसलमान हैं। कहा इसका मतलब ये हुआ, मैंने सोचा ये कोई इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, शायद ये बहुत बड़ा मदरसा है, ये है क्या। कहा मैंने सवाल करना चाहा, आगे से मुझे उस अंग्रेज सरकारी ऑफिसर ने यूं मुंह पे उंगली रख के कहा कि नवाब साहब आपने यहां सवाल नहीं करना, चुप रहिए। मैं चुप हो गया। कहा हम जैसे ही मजीद अंदर एंटर हुए, अंदर गए तो हमने क्या देखा, एक कमरे का दरवाजा, एक लंबा सा हाल नुमा कमरा था जिसका दरवाजा ओपन था। हमने जैसे ही उसे क्रॉस किया तो क्या देखा, अंदर एक बुलंद नशिस्त में एक उस्ताद मोहतरम बैठे थे जो कि ज़ाहरी तौर पे एक जय्यद आलिम दीन लगते थे, बहुत बड़े उस्ताद थे, उनकी भी दाढ़ी थी, चेहरे पे उनके इमामा था, एक टेबल था, टेबल के ऊपर कुरान पाक पड़ा था और मुख्तलिफ तफासीर पड़ी थी। कहा वो उस्ताद क्या कर रहे थे, कुरान पाक पढ़ रहे थे, आगे से कुरान पाक की आयात पढ़ के उसकी तफसीर बयान कर रहे थे। अभी चुप से आपने अभी कुछ कमेंट नहीं करनी, अभी बिल्कुल खामोशी से आपने मेरी बात सुनी। कहा वो पढ़ रहे थे, नीचे तलबा बैठे बड़े गौर के साथ उनकी बातें सुन रहे थे। कहा मैं फिर हैरान हुआ कि यार ये तो वाकई एक मदरसा है, एक यूनिवर्सिटी है, इस्लामिक यूनिवर्सिटी है। कहा मैं फिर बोलना चाहा, अंग्रेज ने कहा चुप रहिए नवाब साहब, आपने कोई सवाल नहीं करना। मैं फिर चुप हो गया।
کہا جیسے ہی ہم اندر اگلے کمرے میں گئے، ہم نے پھر دیکھا یہی دروازہ تھا، ایک حال نما کمرہ تھا، ایک استاد بیٹھے تھے، سامنے ان کے احادیث کی کتب تھی، وہ درس احادیث دے رہے تھے، آگے سے طالب علم سن رہے تھے۔ اگلے کمرے میں گئے تو کیا دیکھا کہ فقہ پڑھائی جا رہی تھی، مسئلے مسائل سکھائے جا رہے تھے، طہارت کے مسائل بتائے جا رہے تھے، نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے بتایا جا رہا تھا، مختلف مسائل بتائے جا رہے تھے، ایک استاد بتا رہے تھے، باقی طالب علم سن رہے تھے۔ کہا ہم سارا وہ مدرسہ وزٹ کر کے جب باہر نکلے، چلتے چلتے اس باڑ تک پہنچے، وہاں سے باہر نکلے، چلتے چلتے اپنی جیپ تک پہنچے، جیپ میں بیٹھے، جیپ نے چلنا شروع کر دیا، مجھ سے رہا نہ گیا۔ نواب صاحب کہتے ہیں اور مجھے کچھ تو بتا، یہ تو نے مجھے دکھایا کیا ہے، یہ مدرسہ کیسا ہے، یہ طلباء کیسے ہیں، یہ علماء کون ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ کون ہیں؟ آگے سے اس نے کہا کہ جو مجھے اس انگریز آفیسر نے ایک بات بتائی، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس انگریز آفیسر نے کہا کہ نواب صاحب، یہ جتنے لوگ آپ نے یہاں پہ دیکھے ہیں، یہ داڑھیوں والے، یہ اماموں والے، یہ استاد، یہ علماء، یہ طلباء، ان میں سے کوئی ایک بندہ بھی مسلمان نہیں ہے، ایک بندہ بھی مسلمان نہیں ہے۔ پھر یہ کون ہیں، یہ کیا چاہتے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا یہ سارے کے سارے یہود و نصارہ ہیں، ان میں کچھ یہودی ہیں، کچھ عیسائی ہیں، یہ کرتے یہ ہیں کہ یہاں پہ انہیں ظاہری طور پہ اسلامک تعلیمات دی جاتی ہیں، انہیں اسلام پڑھایا جاتا ہے، انہیں قرآن پڑھایا جاتا ہے، انہیں کتب احادیث سکھائی جاتی ہیں، انہیں فقہ پڑھایا جاتا ہے، اس لیے نہیں کہ یہ مسلمان ہو جائیں، بلکہ اس لیے کہ یہ قرآن پڑھ کے در حقیقت قرآن پہ اٹیک کریں گے، یہ احادیث پڑھ کے در حقیقت احادیث رسول میں نقطے نکالیں گے، تنقید کریں گے، تنقیص کریں گے، یہ اسلام کا نام لیں گے، اس لیے نہیں کہ یہ مسلمان ہونا چاہتے ہیں، اس لیے کہ یہ اسلام کا نام لے کے در حقیقت اسلام پہ اٹیک کریں گے۔ ایسے نہیں کہ صاحب اعلان کر دیں، اس طرح نہیں، بلکہ ان کا طریقہ کار یہ ہے، ہم یہاں پہ ان کو ظاہری طور پہ یہ شباہت، شکل و صورت، یہ ملبوسات بھی اسلام کے مطابق ہم انہیں پیش کرتے ہیں۔ جب یہ یہاں سے نکلتے ہیں، دنیا بھر کے اندر بالخصوص انہیں بر صغیر بھیجا جاتا ہے، انہیں ہندوستان بھیجا جاتا ہے، اور وہاں پہ جا کے کسی مسجد کے اندر امامت کرنے لگتے ہیں، اور ان کو اسپیشلی یہ کہا جاتا ہے کہ تم نے لوگوں کے سینوں سے اللہ کے نبی کی محبت کو نکال دینا ہے۔ نعوذ باللہ اس قسم کے اعتراضات پیدا کرنے ہیں کہ محمد کو تو کسی بات کا علم نہیں تھا، نعوذ باللہ اس قسم کی باتیں کرنی ہیں کہ محمد کو تو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا، اس قسم کی باتیں کرنی ہیں کہ محمد تو معاذ اللہ مر کے مٹی میں مل گئے۔ آہستہ آہستہ سلولی اینڈ سلولی ون دی ریس، آہستہ آہستہ سلو پوزنگ کرنی ہے، آہستہ آہستہ زہر کے انجیکشن مسلمان کو لگانے ہیں، اور مسلمان کا تعلق، مسلمان کا ناطہ گنبد خضرا سے توڑ کے نعوذ باللہ کفر کے ساتھ جوڑ دینا ہے۔ اور اگلی بات سنیے، نواب صاحب نے لکھا ہے، علماء جانتے ہیں حضرت یہ سارا واقعہ آپ نے بھی یقیناً پڑھا ہوگا، نواب سعید خان چتاری کا یہ مشہور واقعہ ہے، جنگل کی حویلی والا۔
اگلی بات سنیے، انہوں نے کہا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نام کے ایک لانتی کو اسی ادارے نے کھڑا کیا تھا۔ یہی وہ ادارہ ہے جس نے قادیان کی گندی نالی کے گندے کیڑے سے دعوی نبوت کروایا تھا۔ یہ کہلایا تھا کہ تو اعلان کر دے کہ محمد کا زمانہ چلا گیا، محمد کا پیریڈ چلا گیا، اب نعوذ باللہ میرا زمانہ ہے۔ تو اعلان کر دے کہ اللہ نے تجھے کہا ہے، یہ وہی کی ہے، آج کے بعد انگریزوں کے خلاف جہاد نہیں کرنا۔ اس لیے انگریزوں کے اس سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے حضور سرور کائنات حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سینے سے نکالنے کے لیے قادیان کے چمگادڑ کو بھی کہا اسی ادارے نے کھڑا کیا تھا۔ اب بات سمجھ آئی کہ کتنا بڑا کھلواڑ کیا گیا، کتنا بڑا شیطانی کھیل کھیلا گیا، کتنی بڑی مکاری کی گئی، اسلام کا نام لے کے اسلام پہ حملہ کروایا گیا، ختم نبوت کا نام لے کے ختم نبوت پہ حملہ کروایا گیا، صحابہ کا نام لے کے، اہل بیت کا نام لے کے صحابہ اہل بیت کی عزتوں پہ حملہ کروایا گیا۔ میں صرف ایک ریفرنس دے کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا۔ میں نے بڑی اہم حقیقت آپ احباب کے سامنے پیش کر دی ہے کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ اتنا بڑا یہ شیطانی کھیل کھیلا گیا۔ اگر تفصیلات میں جاؤں، میرے سامنے اسی ایک ٹاپک کے حوالے سے دیگر بڑی تفصیلات ہیں۔ اگر بات کروں کہ انگریز یہاں پہ کیسے آیا تھا، مجھے کئی گھنٹے چاہیے۔ اگر بات کروں کہ ہمارے بر صغیر کو سونے کی چڑیا سمجھ کے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے انگریز یہاں پہ کیسے آیا تھا، مجھے کئی گھنٹے چاہیے۔ اگر بات کروں کہ یہاں پہ آ کے مغل بادشاہوں سے حکومت کو، اقتدار کو کیسے چھینا تھا، مجھے کئی گھنٹے چاہیے۔ اگر بات کروں کہ دلی کے چاندنی چوک سے لے کے اور پشاور تک کوئی ایک درخت بھی ایسا نہیں تھا جس درخت کے ساتھ کسی عالم دین کی لاش کو نہیں لٹکایا گیا۔ اگر اس میں بات کروں تو مجھے کئی گھنٹے چاہیے کہ کیسے کیسے ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑے گئے، کیسے کیسے سور کی کھالوں میں مسلمانوں کو، علماء کرام کو سینے کے بعد نظر آتش کر دیا جاتا رہا، توپوں کے سامنے کھڑے کر کر کے علماء کرام کو شہید کر دیا جاتا، بڑے بڑے تیل کے کڑاہوں میں تیل گرم کر کے علماء کرام کو اس میں پھینک دیا جاتا رہا، کھال ادھیڑ دی جاتی رہی، مار مار کے سروں کو پھوڑا گیا، مار مار کے ٹانگوں کو توڑا گیا، جوان بیٹے کی گردن پہ چھری پھیر کے، ہائے ہائے بوڑھے باپ کا منہ پکڑ کے خون کی دھار کے آگے کیا جاتا رہا۔ اس میں بات کرو ایک ایک عورت سے، ایک ایک مسلمان بچی سے، ایک ایک ہزار ان انگریز، ان گورا فوجیوں نے، ان گورا پولیس والوں نے ان کے ساتھ منہ کالے کیے۔ ان موضوعات پہ بات کروں مجھے کئی گھنٹے چاہیے۔ میں ان سارے موضوعات کو چھوڑتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ اس میں بات کروں مجھے کئی بہت ٹائم چاہیے کہ پھر کیسے WW ہنٹر انگریز بیوروکریٹ کو ہمارے بر صغیر یہ اسائنمنٹ دے کے بھیجا گیا تھا کہ مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے مجھے کوئی سلوشن پیش کرو۔ WW ہنٹر یہ انگریز بیوروکریٹ کیسے
बर्रे सगीर आया, फिर कैसे पूरी दुनिया से बड़े बड़े कुफर के मंसूबा साज यहाँ पे इकट्ठे किए। उन्हें कहा बताओ, हमें वो सलूशन बताओ किस तरीके से हम मुसलमानों को नेस्त नबूद करने में कामयाब हो सकते हैं। आखिरकार 3 दिन की मीटिंग हुई। मैंने कहा तफसीलात में नहीं जाना चाहता, मैं ये हेडलाइंस पेश करके आगे बढ़ना चाहता हूँ। 3 दिन की मीटिंग के बाद मीटिंग के सरबराह ने एक रिपोर्ट पेश की और वो रिपोर्ट आज भी इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी लंदन में मौजूद है। हमने वहां से निकाला, पूरी दुनिया के अंदर हमने उसकी कॉपीज को भेजा कि ये देखो हम मुसलमानों के साथ कितना बड़ा खलवाड़ किया गया। मुख्तसर ये कि उस रिपोर्ट में लिखा था कि मुसलमान को तबाह करने के लिए, मुसलमान को बर्बाद करने के लिए तुम्हें 2 काम करने पड़ेंगे। कौन से 2 काम? नंबर 1, इन्हीं में से एक बंदे को डी ट्रैक करो। पैसा चाहिए हम देंगे, जायदाद चाहिए हम अता करेंगे, जमीन चाहिए हम अता करेंगे। उसके बाद उससे दावा नबूवत करवाओ, उससे ये कहलवाओ कि इस दौर का तू अल्लाह का नबी है। उसके बाद फिर वो ये कहेगा अल्लाह ने मुझे वही की है, आज के बाद अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद नहीं करना। वो कहेगा ये अंग्रेज तो अल्लाह की रहमत है। इस तरह हमारा काम चल पड़ेगा। आखिरकार बात को शॉर्ट करता हूं, 3 बंदों के इंटरव्यू किए गए। डब्ल्यू हंटर कहता है 2 ने ये कह के इनकार कर दिया। उन्होंने कहा अंग्रेज तू हमारा माई बाप है, हमें पता है नाम के मुसलमान थे, उसको मुसलमान कहते थे लेकिन अंग्रेजों के वफादार थे। कहा हमें पता है, हमने तेरे साथ कितनी वफाएं की हैं, तूने भी कैसे हमें मीलों के हिसाब से फिर जमीनें दी हैं। हमने मुसलमानों के साथ तेरे साथ मिलके गद्दारी की है, सब कुछ किया है। धरती माँ की इज्जत का, असमत का हमने तेरे साथ सौदा किया है, कमिटमेंट की है, सारा कुछ हमें मंजूर है, लेकिन करते रहे। लेकिन सुन लो, अल्लाह के नबी की, हबीबे किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पे, नामूस पे, हक पे, नबूवत पे हम हमला नहीं कर सकते, हमें जाने दो। 2 ने इनकार कर दिया। तीसरा कौन था सब सुनिए, गद्दार इब्ने गद्दार, मक्कार इब्ने मक्कार, लाइन इब्ने लाइन, कादियान की गंदी नाली का गंदा कीड़ा, कादियान का चमगादड़, गुस्ताखे रसूल, अंग्रेजों का पालतू कुत्ता जिसका नाम था मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। इस खंजीर को कहा गया दावा नबूवत कर, जो चाहिए हम अता करेंगे। इसने कहा ठीक है, ये कौन सा बड़ा काम है, अल्लाह के हबीब की खत्मे नबूवत पे मैं हमला करूंगा, इज्जत और नमूस पे मैं हमला करूंगा, तू मुझे पैसों के अंबार लगा दे। बोलो मिर्जा कादियानी पे लानत। इस खंजीर ने, मैं इस तफसीलात को भी छोड़ता हूं कि इसका बाप कौन था, इसका भाई कौन था, अंग्रेजों के ये कैसे वफादार रहे थे। इसके बाप ने 1857 की जंग आजादी के अंदर 50 घोड़े विद सवार अंग्रेजों को दिए थे कि मुसलमानों को मारो। इस बात को भी छोड़ता हूं कि फिर कादियान में कैसे प्रिंटिंग प्रेस, 3 प्रिंटिंग प्रेस लगाए गए। इस मौजू को भी छोड़ता हूं, फिर कादियानियत को कैसे प्रमोट किया गया। मैं सिर्फ एक हवाला दे के आगे बढ़ना चाहता हूं। मेरे पास ये किताब है, अगर कोई कहे ये जितनी बातें की हैं मैं तो नहीं मानता। मेरे भाई ने अभी मुझे ये बताया कि जनाब पिछली बार इसी रद्दे कादियानियत कोर्स के अंदर, इसी फैसलाबाद के किसी और इलाके के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह
वाला ये प्रोग्राम हुआ था। कहा ये लाइव रिकॉर्डिंग चली, दुनिया भर के अंदर लोगों को पता चला कि कादियानियत का जानवर किसे कहते हैं। लोगों के ईमान में फूट हुए। कहा चंद कादियानी थे, उन्होंने कहा जनाब आप ये जो बातें की हैं हम तो ये को कोई नहीं मानते, ये जुबानी बातें की हैं। हालांकि आपको याद होगा हमने हवाले पेश किए थे, हमने रेफरेंसेस पेश किए थे, लेकिन कादियानियों ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। ऐसे तलाश कर दिया कि जनाब ऐसे ही हमारे खिलाफ बातें करते रहे। इसलिए मैं एक हवाला पेश करके मैंने जितनी पीछे बातें की हैं उसका निचोड़ ये हवाला है। आगे बढ़ना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह आपको पता चल जाएगा कि मैंने जो बातें की हैं इसमें किस कदर सदाकत है। ये किताब मेरे हाथ में है, तवज्जो से बात सुनिएगा। किताब का नाम है रूहानी खजाइन, जिल्द नंबर इसकी 6 है। बकने वाला लिखने वाला यही कादियान की नारी का गंदा कीड़ा मिर्जा कादियानी कज़ाब है, इसका नाम लिखा हुआ है। और रबवा से ये किताब प्रिंट हुई है। कादियानियों की ऑफिशियल वेबसाइट alislam.org, उसमें ये बुक मौजूद है। जिसका जी चाहे वहां जाके इसको मुलाहजा कर सकता है। और यही वो बुक है कि कादियानियों के खिलाफ जब आपकी वफाकी शरीय अदालत ने इनके खिलाफ फैसला दिया था और ये कहा था कि कादियानी कायनात के बदतरीन कावर हैं, तो उसी वफाकी शरीय अदालत ने अपने फैसले, ये मेरे पास उसका रेफरेंस मौजूद है, PLD 1985 FSC 8, इसके अंदर आपकी वफाकी शरीय अदालत ने ये हवाला पेश किया था, इसी किताब का ये रेफरेंस पेश किया था। इस टाइम आपके सामने रियल बुक मेरे हाथ में है। इसमें सुनिए मिर्जा कादियानी कज़ाब क्या बकता है। उलमाए कराम तशरीफ फरमा है, इनसे पूछ के देखिए कि इस्लाम की बेस है, इस्लाम की बुनियाद है। आप यूं कह लीजिए इस्लाम के दो मुबारक, दो प्यारे सतून हैं जिनमें इस्लाम की मुबारक छत कायम है। कौन से हैं? नंबर 1 अताअत करें अल्लाह की, और दूसरे अताअत करें बोलो अल्लाह के हबीब हबीब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उलमा बैठे हैं, दीन यही है। उलमा बैठे हैं, कुरान ने इस मौजू को खोल खोल के बयान किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, ऐ ईमान वालो अताअत करो अल्लाह की, अताअत करो अल्लाह के। ऐसे ही बच्चे से पूछो वो भी ये बात कहेगा। हमारे उलमा ने बच्चों को भी बताया, सबको बताया, कुरान पाक खोल खोल के तुम्हें समझाया, तुम्हें सिखाया। इस्लाम की बेस यही है अल्लाह की इताअत, इस्लाम की बेस यही है अल्लाह के हबीब की अताअत करना। सारा दीन यही है, बाकी सारी अताअतें इसी में से निकलती हैं। आइमाए कराम की अताअत इसी में से निकलती है, और इमामों की इताअत इसी में से निकलती है, उलमा की इताअत इसी में से निकलती है। और मसले की बात है, अगर कोई भी अल्लाह रसूल की इताअत करेगा हम उसकी इताअत कर लेंगे। वालिदैन अल्लाह रसूल की बात करेंगे हम उसको तस्लीम करेंगे। अल्लाह रसूल की बात अगर नहीं करेंगे उनकी बात को हम तस्लीम बोलो। पता चला दीन यही है। समझ आई मसले की। अब आ गया ये इस किताब के अंदर कादियान का चमगादड़, सुनिए क्या बकता है, क्या लिखता है। लिखता है, कहता है, बकता है, सो मेरा मजहब, ये रिकॉर्डिंग चल रही है, सो मेरा मजहब जिसको मैं बार बार जाहिर करता हूँ, रिपीट करता हूँ। कहता है वो क्या है, वो क्या है जिसको मैं बार बार जाहिर करता हूँ। वो यही है कि इस्लाम के दो हिस्से हैं, 2 पार्ट्स ऑफ इस्लाम। इस्लाम के कितने हिस्से हैं? 2 हिस्से हैं। हमने भी यही पढ़ा कि इस्लाम के 2 हिस्से हैं, लेकिन वो हिस्से कौन से हैं? अल्लाह की इताअत करना और अल्लाह के हबीब की बोलो। हमने यही पढ़ा, कुरान में हजरत यही है।
علماء نے یہی بتایا، احادیث میں یہی ہے۔ سنیے یہ کیا بکتا ہے، یہ کہتا ہے، لکھتا ہے کہ وہ دو حصے کون سے ہیں جنہیں اسلام کے دو حصے کہا جاتا ہے؟ کہتا ہے نمبر ایک کہ خدا تعالیٰ کی اطاعت کریں، کہتا ہے دوسرے رسول پاک کی اطاعت نہیں، استغفر اللہ۔ پھر کس کی اطاعت ہے؟ کہتا ہے دوسرے اس سلطنت کی جس نے امن قائم کیا، جس نے ظالموں کے ہاتھ سے اپنے سایہ ہمیں پناہ دی، سو وہ سلطنت حکومت برطانیہ ہے۔ کہتا ہے اللہ کے بعد جس کی اطاعت کی جائے گی، اللہ کے بعد جس کا کہنا مانا جائے گا، اللہ کے بعد جس کی شان ہے، اللہ کے بعد جس کا سٹیٹس ہے، اللہ کے بعد جس کا مقام ہے، کہتا ہے رسول پاک نہیں بلکہ یہ انگریز پاگل کتے ہیں۔ اونچی نوجوان سے ملتا ہے مردئی، او جی اسی تے مسلمان ہاں۔ نوجوان سے ملتا ہے کتا مردئی، او جی اسی تے کلمہ پڑھنے ہاں، اسی تے نمازہ پڑھنے ہاں، اسی تے قرآن نو ماننے ہاں، اسی تے دین نو ماننے ہاں، اسی تے کہنے ہاں کہ اسلام سچا دین ہے۔ ساتھ پیسہ، ساتھ لڑکی، ساتھ نوکری، ساتھ چھوکری، ساتھ جائیداد، ساتھ زمین دے دے کے، ساتھ یہ بکواس کر کے کہ ہم تو مسلمان ہیں۔ یہ مولوی نعوذ باللہ غلط کہتا ہے کہ ہمیں کافر کہتا ہے، ہم تو بڑے نیک ہیں۔ مجھے بتائیے اس سے بڑھ کے اور ضلالت، اس سے بڑھ کے اور کمینگی، اس سے بڑھ کے اور حرام بائی، اس سے بڑھ کے اور ذلیقیت، اس سے بڑھ کے اور اقتدار کسے کہا جائے گا کہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور مقدس سیٹ پہ اور مطہر سیٹ پہ اور اعلیٰ سیٹ پہ ایک کتا والے کھانے والی قوم کو لا کے بٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، سور کھانے والی قوم کو اور ماں سے اور بہن سے اور بیٹی سے منہ کالا کرنے والی ایک حرامی قوم کو، حکومت برطانیہ کو لا کے بٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ مجھے بتائیے اس سے بڑھ کے ہمارے آقا کی شان میں اور گستاخی کسے کہا جائے گا؟ کہتا ہے اللہ کے بعد جس کی شان ہے، اللہ کے بعد جس کا مقام ہے، رسول پاک نہیں بلکہ یہ حرامی قوم ہے۔ آپ ابھی گوگل کریں، موبائل لیں، گوگل کریں، یو کے، انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا، دنیا بھر کے کسی یورپین کنٹریز کے، کسی کافر ممالک کے کسی بندے کا آئی ڈی کارڈ نکالیں، گوگل کرے پتہ لگ جائے گا، آئی ڈی کارڈ نکل آئے گا۔ ایک ہمارا آئی ڈی کارڈ ہے نا، اس پہ کیا ہوتا ہے؟ جس کا ہے اس کا نام ہوتا ہے، جس کے باپ کا نام وہ بھی اس میں موجود ہوتا ہے، گھر کا ایڈریس ہوتا ہے۔ آپ لیکن کریں حکومت برطانیہ کی بات کی نا، چلو برٹش چلے جاؤ، یو کے چلے جاؤ، وہاں جا کے دیکھ لو، گوگل کر لو، جس کا آئی ڈی کارڈ ہے اس کا نام ہوگا، اس کی ماں کا نام ہوگا، لیکن باپ کا نام بولو۔ ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، کیوں حضرت؟ باپ کا نام نہیں ہوگا۔ انہیں پتہ ہے آئی ڈی کارڈ اتنا سا ہوتا ہے، پاکٹ میں آتا ہے، ایک کا لکھو گے باپ کا نام، دو کا لکھو گے، تین کا لکھو گے، آج ان کی ماں ادھر، کل ادھر، پرسوں پھر ادھر، کس کا لکھو گے؟ کتنے لکھو گے؟ آئی ڈی کارڈ تو چھوٹا ہے، اتنی لمبی ساتھ لسٹ لگانی پڑے گی، کس کس کا لکھو گے؟ اور مجھے بتائیے کیا یہ حقیقت ہے کہ نہیں؟ مجھے صدر بش نے ایک بار بیان دیا تھا، ٹی وی پہ آ کے بیان دیا تھا، اس نے کہا مجھے پراؤڈ ہے، مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ نعوذ باللہ کہا میں حرامی ہوں، مجھے اس بات پہ فخر ہے۔
یورپ کے اندر حرامیوں کی باقاعدہ تنظیمیں ہیں، یہ ایسے باتیں نہیں کر رہا، حقائق آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ان کی تنظیمیں ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے بھی حقوق ہیں، ہمیں حرامی ہونے پہ پراؤڈ ہے۔ اصل بات یہ ہے جنہوں نے ان گستاخوں کو کھڑا کیا ہے، میرا قرآن کہتا ہے، اللہ کی کتاب کہتی ہے اتل بعد ذالک زنیم، کہ یہ گستاخ رسول حلالی ہو سکتا بلکہ حرامی ہے۔ اور اگلی بات سنو، اگر بات آگی نا تو پھر سنتے جاؤ، انشاءاللہ یہ باتیں آپ کے بہت کام آئیں گی۔ ملکہ وکٹوریہ، حضرت ملکہ وکٹوریہ، جس خنزیر کی بچی نے مرزا قادیانی قذاق کو اپنی ذمہ داری پہ کھڑا کروایا تھا، جس لعنتی عورت نے، جس کتیا عورت نے قادیان کی نالی کے کیڑے کو کھڑا کیا تھا، سارا پیسہ لگایا تھا، سارے انتظامات کیے تھے، پریس لگانے کا پیسہ، کتابیں چھاپنے کا پیسہ اسی نے تو دیا تھا۔ ملکہ وکٹوریہ، ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں یو کے کا ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے، اس نے ملکہ وکٹوریہ کے ٹاپک پہ پی ایچ ڈی کا تھیسس لکھا۔ حضرت اس میں سنیے کیا کہتا ہے، اس نے ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں یہ بتایا کہ ملکہ وکٹوریہ بھی حرامی تھی، اور باقاعدہ سمجھایا، بتایا، دلائل لکھے اور بتایا کہ ملکہ وکٹوریہ کی جو اولاد تھی وہ بھی حرامی تھی۔ یہ کسی مولوی صاحب نے بات نہیں کی، کسی پیر صاحب نے نہیں بات کی، کس نے بات کی؟ عیسائی ہے، ڈاکٹر ہے، پی ایچ ڈی ہے، کیا لکھا بولو؟ حرامی تھی، خود بھی حرامی، اولاد بھی۔ اچھا یہاں تک لکھیے، بچے بیٹھے ہیں، میں بات کو بڑے ڈگے چوبے الفاظ میں بات کروں گا۔ اس نے یہاں تک لکھا، اس نے کہا کہ ملکہ وکٹوریہ کی جب شادی کی پہلی رات تھی، اپنے خاوند کے پاس آئی، اس نے کہا دیکھو میں تیری بیوی تو بن چکی ہوں، لیکن میں نے آج کی رات اپنے جسم کو بطور گفٹ کے، بطور تحفے کے اپنے فلاں فلاں بوائے فرینڈ کو پیش کرنے کا میں نے وعدہ کیا ہے، کمٹمنٹ کی ہے، اس لیے آج میں تیرے ساتھ رات نہیں رہ سکتی، یہ کہا اور اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ کسی اور جگہ چلی گئی۔ یہ اس نے لکھا۔ اور اگلی بات سنو، ٹاپک آیا، جس نے قادیان کے چمگادڑ کو کھڑا کیا، ملکہ وکٹوریہ بھی کون تھی؟ ملکہ وکٹوریہ کی اولاد بھی کون تھی؟ اور جسے کھڑا کیا گیا یہ قادیان کا پاگل کتا، یہ گستاخ رسول، یہ بھی کون تھا؟ اچھا آپ کہیں گے یار انہوں کیوں کہتا ہے؟ چلو وہ تو گلاں آئی ہیں، تھی دسیا حوالے دسے، اے حوالہ او حوالہ، انہوں کیوں کیا ہے؟ یاد رکھو، ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، میرے پاس ایک کتاب ہے، کتاب کا نام ہے جناب سیرت المہدی، کہ نعوذ باللہ مرزا قادیانی قذاب کو وہ کہتے ہیں یہ امام مہدی بھی تھا، یہ لکھا ہوا ہے، مرزا قادری لعنتی کا نام لکھ کے نیچے لکھا مسیح موعود و مہدی موعود، لکھا ہے واہ مہدی موعود، کہ جس امام مہدی کے آنے کا وعدہ کیا گیا وہ یہی ہے۔ تو مرزا قادیانی کی غلیظ ناپاک لائف کے بارے میں کیا کیا؟ مرئیوں نے کتاب لکھی، لکھی کس نے؟ مرزا قادیانی کے نام نہاد بیٹے، اس کے حرامی بیٹے، یہ ذرا آگے چل کے بتاؤں گا کہ اسے میں نے حرامی کو کہا، تو مردے کی بات کی، یہ تو آگے کام ہی شروع ہو گیا، میں آگے چل کے انشاءاللہ بتاؤں گا کہ یہ پھر حرامی کیسے تھا۔ ابھی مردے کی بات ہے کہ یہ حرامی کیسے تھا۔ اس کی کتاب، اس کے حرامی بیٹے نے کتاب لکھی، نام ہے، ریکارڈنگ چل رہی ہے، ریفرنس نوٹ کرو، نام ہے سیرت المہدی۔ اس کے اندر مرزا قادیانی کا ناپاک بیٹا، حرامی بیٹا کہتا ہے کہ مرزا صاحب دی ماں دا نام چراغ بی بی عرف کسیٹی سی، کی سی بولو؟ چراغ بی بی عرف، ذرا کسیٹی اچھی بولو، عرف کسیٹی سی۔ اصل وجہ ہے سی انہوں قادیان دے بڑے لوکاں نے کسیٹیا سی، اے ہر علاقہ دے کسیٹن دے نال ایک قادیان دا باندر پیدا ہو گیا۔
جی اس نے خود مرزا نے کہا کہ نسلیں ہیں میری بے شمار. یہ الگ ٹاپک ہے, میں نے اپنی کتاب کے اندر تفصیلات سے لکھا ہے کہ قادیان کا چمگادڑ بولو کون تھا؟ حرامی تھا. مرزا قادیانی کون تھا؟ اچھا آگے چلو. اللہ نے قرآن میں کہا اور مفسرین نے لکھا ہے کہ جب بھی کوئی اللہ کے حبیب کی شان میں بکواس کرے, کہا تم تحقیقات کر لینا 100% یہ حرامی ہے, کیونکہ کبھی بھی حلال کا نطفہ یہ کام کر سکتا. بولو اللہ نے قرآن میں کہا نا, ولید بن مغیرہ, علماء بیٹھے ہیں پوچھ لو, ولید بن مغیرہ کے بارے میں کہا کہ یہ حرامی ہے. وہ اپنی ماں کے پاس آ گیا, مفسرین کہتے ہیں اس نے تلوار نکالی, ماں کو گرایا, سینے پہ چڑھ گیا, گردن پہ تلوار رکھی, کہا بول اللہ کے نبی نے یہ بات کہی ہے, محمد نے یہ بات کہی ہے, اور محمد جھوٹ نہیں بولتا, اور محمد نے کہا ہے یہ قرآن ہے, اللہ نے کہا ہے کہ یہ ولید بن مغیرہ یہ حرامی ہے. اور یہ بتا 10 خصلتیں 9 خصلتیں میرے بارے میں بتائیں, 10ویں کا تعلق تیرے ساتھ ہے, بتا حقیقت کیا ہے ورنہ تیری گردن اڑا دوں گا. ماں بول اٹھی, اس نے کہا ہاں بالکل صحیح کہا, جو قرآن میں ہے نا کہ تو حرامی ہے تیرے بارے میں کہا بالکل صحیح کہا. کیسے؟ کہا تیرا باپ نہ مرد تھا, میں نے چڑواہے سے منہ کالا کروایا, تو پیدا ہو گیا. اللہ نے صحیح فرمایا کہ میرے حبیب کی شان میں بکواس کرنے والا یہ حرامی ہے, حلالی ہو سکتا. بات سمجھ آ رہی؟ میں بڑی اہم باتیں آپ کے سامنے, ٹاپک آ گیا تو پھر سنتے جائیے. اچھا آگے چلیے. اب مرزا قادیانی کی اولاد کی بات ہے جی. میں اس پہ چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں, آپ سنیے, غور سے بات سنیے. گجرانوالہ کا ایک علاقہ ہے, اس کا نام ہے تریگڑی. چونکہ یہ ختم نبوت کورس ہے, رد مرضیت کورس ہے, تو اس میں کچھ بڑی اہم چیزیں آپ کو کچھ اہم پوائنٹ نوٹ کروانا چاہتا ہوں. میں کوئی اہم مسئلے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ زندگی بھر کے لیے بڑے سے بڑا کوئی کتا مرضی آپ کے پاس آ جائے, انشاءاللہ آپ دلائل کو یاد رکھیے, اس کے سامنے پیش کیجئے. زہر کا پیالہ تو پی سکتا ہے لیکن انشاءاللہ ان دلائل کا جواب دے سکتا. قاری صاحب نے کیا جناب ریکارڈنگ ہوئی ہے, کوئی حوالہ ہی نہیں پیش کیتا. پھر سن لو حوالے, سنو میرے والے نا, ابھی ریکارڈنگ اب بھی چل رہی ہے, ابھی بھی مرضی مجھے 100% یقین ہے کہ لائیو دیکھ رہے ہو. کیوں نہیں لائیو سنتے نہیں سنتے ہیں, دیکھ رہے ہوں. اچھا سنو, اب آگے چلو. مرزا قادیانی کی اولاد حرامی کیسے تھی؟ گجرانوالہ کا علاقہ, نام ہے تریگڑی. وہ سے تو دھیان دے کریں, نام ہے کیا؟ تریگڑی. تریگڑی کے اندر مجھے کچھ دوستوں نے کہا جناب یہاں کچھ قادیانی ہیں, جو یہاں کا چودھری ہے وہ بھی قادیانی ہے, اور یہاں ان کے 25-30 قادیانیوں کے گھر ہیں. اگر آپ آتے ہیں تو گفتگو کا ارینجمنٹ کرنا یہ ہمارا کام ہے, مرئی چودھری کو بلانا یہ ہمارا کام ہے. آپ دلائل دیں, کیا پتہ اللہ کا کرم ہو جائے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اور کی چاہیے, یقین جانو میں چلا گیا. اچھا وہ مناظرہ اس طرح ارینج ہوا, اس طرف حضرت جو وہاں کا چودھری تھا قادیانی تھا, اور ان کا وہاں کا مبلغ بھی تھا, ان کا مربی جسے مراصل میں مربع ہوتا ہے یہ وہ تھا, چودھری بھی تھا. ادھر بیٹھ گیا, میں یوں بیٹھ گیا, سامنے کتابیں نکالی, حوالے پیش کیے. اب اتنے امبار لگ گئے, وہ بار بار دیکھے یہ تو جناب آج پوری رات گئی. میں نے کہا انشاءاللہ یہ ابھی چھکا لگے گا اور گیند انشاءاللہ اسے انشاءاللہ گراؤنڈ سے باہر نکل جائے گا. میں نے کہا سنو, میں نے کہا میں لمبی بات نہیں کروں گا, باتیں تو بڑی ہیں, میں صرف اچھا میں نے نا اب اسے سنیں, علماء بیٹھے پوچھو. مبلغین کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ دوسرے بندے کی نفسیات کو سمجھے کہ یہ بندہ کس نفسیات کا آدمی ہے, کس ذہنیت کا آدمی ہے, اس کے مطابق حکمت سے, طریقے سے, دلائی سے وہ دلائل پیش کرے, اس کا بڑا اثر ہوتا ہے. اور یہ بھی سنیے, دنیا بھر کے اندر جو لوگ پادری بنتے ہیں نا, عیسائی مذہب کے رہنما بنتے ہیں, ان کے لیڈر بنتے ہیں, بڑے بڑے پادری بنتے ہیں, بڑے بڑے پوپ بنتے ہیں, بڑے بڑے پال بنتے ہیں, وہ نفسیات کا باقاعدہ علم جانتے ہیں. ان کے سلیبس میں
پڑھایا جاتا ہے کہ کیسا بندہ تم نے اس کے مطابق کیسے بات کرنی ہے۔ میں نے بندہ دیکھ لیا، چودھری ٹائپ آدمی تھا جناب، کاٹن شاٹن بڑا بہترین کر کے سوٹ پہنا ہوا تھا، یوں کر کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھ گیا۔ میں نے کہا چودھری صاحب ایک بات تو بتائیے، میں نے کہا آپ مجھے کوئی سمجھدار بندے لگتے ہیں، میں نے کہا آپ مجھے کوئی غیرت مند بندے لگتے ہیں، کوئی حمیت والے بندے لگتے ہیں۔ ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں صرف اپنی معلومات کے لیے، آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ واقعی آپ غیرت مند ہیں کہ نہیں۔ میں نے کہا مجھے بتائیے، اگر آپ کی بیوی آپ کے پاس آئے اور کہے کہ چودھری صاحب میں بیوی تے تو ہڈیاں لیکن لونڈی اس پنڈ دے نہیں دیاں، برداشت کرو گے؟ بہت بڑی بات کہی، سمجھ آ رہی ہے؟ میں نے کہا بیوی آپ کی ہے، آپ کے پاس آئے، اب لونڈی کا مسئلہ علماء سے پوچھو، لونڈی سے مواصلت کرنا جائز ہے نا؟ اچھا لونڈی میں نے کہا کہے چودھری صاحب بیوی تے میں تیری ہاں تے لونڈی پنڈ دے نہیں دیا، برداشت کرے گا؟ یقین جانو ایسے بیٹھا تھا، ایسے ہو گیا، کہتا ہے میں انہوں گولی مار دوں گا جے میری بیوی یہ گل آکھے گی۔ میں نے کہا مزہ آیا یار، مزہ آیا نا؟ واقعی میں نے کہا تم میں تو بڑی غیرت ہے، بڑی حمیت ہے۔ میں نے کہا لیکن افسوس یہ ہے، مجھے حیرت ہے، مجھے دکھ ہے کہ جس کو اللہ کا نبی مانتے ہو مرزا قادیانی، جس کو اللہ کا رسول مانتے ہو، اس کی بیوی نے اسی قسم کی بات کی ہے۔ کیا تمہیں پتا ہے؟ کہتا نہیں، کہتا بالکل نہیں پتا۔ میں نے کہا پھر سنو، زبانی بات کروں تمہاری گولیاں میرا سینہ، دلیل سے بات کروں، چیلنج سے بات کروں، تحدی سے بات کروں، پھر میں دیکھتا ہوں تم میں غیرت حمیت کس قدر ہے۔ میں نے کہا سنو، یہ میرے پاس ایک کتاب ہے، کتاب کا نام ہے روحانی خزائن۔ یہ کسی مولوی نے کتاب نہیں لکھی، کسی پیر صاحب نے یہ کتاب نہیں لکھی، لکھے کس نے ہے؟ خود قادیان کے چمکادڑ مرزا قادیانی قذاب نے لکھی ہے۔ یہ لکھا ہوا ہے تصنیفات مرزا غلام احمد قادیانی۔ تم چندے دیتے ہو، تمہارے چندوں سے یہ کتابیں چھپتی ہیں۔ یہ ربوہ کا نام موجود ہے، پرنٹڈ بائی ضیاء الاسلام پریس ربوہ، پبلش بائی نظارت ارشاد ربوہ پاکستان، ISBN نمبر وہ بھی کتاب پہ موجود ہے۔ میں نے کہا اور ایزی کرو تو قادیانیوں کی ویب سائٹ alislam.org، اس پہ بھی یہ کتاب میں نے کہا موجود ہے۔ کتاب کا صفحہ نمبر ہے 203، اس کے اندر قادیان کا چمکادڑ، میں نے کہا سنو کیا لکھتا ہے، لکھتا ہے، کہتا ہے جب میں نے شادی کی تھی، جب میں نے شادی کی تھی تو میری حالت مردمی کل عدم تھی۔ حضرت صاحب سمجھ گئے کیا تھی حالت مردمی؟ اب بچے بیٹھے ہیں، مجھے اس کا بھی لحاظ رکھنا پڑے گا، مسجد کا ماحول ہے۔ کیا تھا مطلب؟ میں فارغ سی، خسرا سی، خسی سی، جنانہ سی، میں شادی دے قابل۔ یہ کس نے لکھا جی؟ حضرت کی لکھا جی؟ اس لیے میری حالت مردمی کل عدم تھی۔ کیا تھی؟ شادی دے۔ اچھا اب شریعت کا مسئلہ، علماء بیٹھے ہیں، حضرت صاحب بیٹھے ہیں، پوچھو حضرت صاحب ایک مسئلہ دسو۔ ایک بندہ کہے جی میں بیاہ کرنا چاہنا لیکن مینوں 100% اس گل دا یقین ہے کہ میں شادی دے قابل نہیں، میں خسرا واں، میں جنانہ واں، ایدہ بندے دا شادی کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ کیوں حضرت؟ حرام ہے؟ سن لو، اس بندے دا بیاہ کرنا تسی بھی بولو نا حرام ہے۔ کیوں؟ عورت دی زندگی تباہ کرنا چاہتا ہے، ہیں جی یہ نہیں؟ عورت دا بیڑا غرق کرنا چاہتا ہے، انہوں غراں وال راغب کرنا چاہتا ہے، ایدہ بیاہ کرنا کی یہ مرزا یہیں سے اڑ گیا، اس کی شادی حرام تھی۔ شادی کرنا جائز؟ اچھا جی کر لی، شادی کر لی،
اچھا میں نے ایک مردئی سے پوچھا اس کی بات ابھی آپ کو بتاتا ہوں اس نے کیا کہا. میں نے ایک اور مردئی تھا, میں نے کہا دس ہوئے سوڑ دیا پترا انہیں گل ہی ہے جدو میں ویاہ کیتا سی اس وقت بین نمرہ سا تو میں نے کہا بچے کتوں ہے ایک کاکے شاکے کتوں آئے کہندہ اے تو ساڑھے مرزے صاحب دا موز ہے. کی کہندہ صاحب لو. اچھا سنیں چودھری نے کیا کہا سنیں. میں نے کہا پہلے یہ بات سنو, اس نے یہ بات لکھی ہے, اب دلیل سے بات کر رہا ہوں, چیلنج سے تحدی سے بات کر رہا ہوں. مرزائی چودھری کو میں نے یہ عبارت دکھائی, میں نے کہا کہتا ہے میں نے شادی کی, شادی کے قابل نہیں, خسرہ تھا, جنانہ تھا, اور میں نامرد تھا. اچھا میں نے کہا سوال پیدا ہوتا ہے اب بچے کہاں سے آ گئے, کاکے شاکے کاکیاں شاکیاں کہاں سے آ گئی. میں نے کہا اس بات کا جواب وہاں مولوی صاحب بیٹھے تھے, میں نے کہا ہمارے مولوی صاحب نے نہیں دیا, اس بات کا جواب کسی پیر صاحب نے نہیں دیا. مزے کی بات یہ ہے, حیرت کی بات یہ ہے, اور دلچسپی کی بات یہ ہے, دوسرے لفظوں میں اللہ کی پکڑ ہے. میں نے کہا یہ میرے پاس کتاب ہے, کتاب کا نام ہے مرقات الیقین فی حیات نور الدین. یہ لکھنے والا قادیانی, چھاپنے والے قادیانی. یہ سٹیمپ دیکھ سکتے ہیں, ریکارڈنگ چل رہی ہے. سٹیمپ کیا ہے جی؟ شکور بھائی احمدیہ, بک ڈیپو, گول بازار, ربوہ پاکستان. میں نے کہا ربوہ سے یہ کتاب چھپی ہے, کتاب کا ٹاپک ہے قادیانیوں کا پہلا, ان کا سب سے بڑا پادری جس کو نعوذ باللہ قادیانی خلیفہ کہتے ہیں, جس کا نام تھا حکیم نور الدین. یہ حکیم تھا, بڑا زبردست قسم کا حکیم تھا. میں نے کہا اس کی زندگی کے بارے میں تھا مرزائی, مرزا قادیانی کو نبی مانتا تھا. اس کے ٹاپک پہ کہ اس کی زندگی کیا تھی, یہ کتاب مرزائیوں نے لکھی, مرزائیوں نے چھاپی. یہ سٹیمپ پہ تمہاری ہیں, یہ جناب پرنٹنگ پریس تمہاری ہے, تم نے چندے دیے, یہ کتاب چھپی ہے. میں نے کہا سنو اس کتاب کے 7.25 پہ کیا لکھا ہے, اب غور سے بات سننا. مرزا قادیانی کی بیگم کے حوالے سے, بیوی کے حوالے سے کیا لکھا ہے. شروع میں اس میں لگتا ہے کہ حکیم نور الدین صاحب نے ہمیں یہ بات بتائی, قادیانیوں کے پہلے مرزے کے بعد سب سے بڑے ان کے پنڈت نے, کہتا ہے یہ بات ہمیں بتائی نور الدین نے, ہمیں بتائی اس فطور الدین نے, کہتا ہے ہمیں بات بتائی. کیا بات بتائی؟ کہتا ہے انہوں نے لکھا, انہوں نے کہا کہ مرزا قادیانی کی بیوی صاحبہ کے, مرزا قادیانی کی بیوی صاحبہ کے, میں نے کہا جو کہ قادیانیوں کی ماں ہے. قادیانی کہتے ہیں نعوذ باللہ جو مرزا قادیانی کی بیوی تھی, نعوذ باللہ یہ ام المومنین تھی. میں نے کہا یہ قادیانیوں کی ماں تھی. اس کے اندر کیا لکھا ہے؟ نور الدین کہتا ہے کہ مرزا قادیانی کی بیوی صاحبہ کے منہ سے 20 مرتبہ, ایک بار نہیں 20 مرتبہ سنا گیا. وہ مجھے کہتی تھی کہ حضور میں تو آپ کی لونڈی ہوں. یہ لکھا جی, میں تو, ذرا بولو تو صحیح. مرزا قادیانی کی بیوی حکیم نور الدین جو مرزائیوں کا پہلا نام نہاد خلیفہ تھا, اس کو کیا کہتی تھی کہ حضور میں تو آپ کی بولو لونڈی ہو. اور میں نے کہا پتہ لگ گیا کہ یہ مرزے کی جتنی نام نہاد اولاد تھی, یہ مرزا تو نامرد تھا. پھر یہ اولاد کس نے پیدا کروائی؟ پیچھے کون تھا؟ حکیم نور الدین تھا. جنہیں کاکے نکلے کنے کڑائے. بات سمجھ آئی؟ اچھا حوالہ ہے نا جی. میں نے کیا کیا, میں نے اس کو جب یہ عبارت پیش کی نا, یقین جانیے پاجی چودھری دا رنگ فت, پسینے چھوڑ گئے تے کہن لگا
ओए बड़ा ही कुत्ते दा पुत्र सी, सूअर दा पुत्र सी, और मैनू अपनी बीवी लई गैरत है, मैं नहीं बर्दाश्त करता। ए लानती किड्डा वड्डा बगारत सी, कहन लगा बरक साहब ताड़ा मसला मैनू समझ आ गया है, इस बेहया ते, इस गैरत ते, इस हरामी इब्ने हरामी ते और लानो बेजरावा मैनू मुसलमान करो। यकीन जाने अकेला नहीं, साथ उसके मर्दई थे, वो सारे मर्दई खड़े हो गए। मेरे पास वो वीडियो है, मैं इंशाल्लाह हजरत साहब को भेज देता हूँ, शाह साहब आपको मैं भेज देता हूँ, आप तमाम दो दोस्त रहेगा उसको आप वो वीडियो सेंड कर दें। मैंने सारी बातें उसको बताई, रिकॉर्डिंग हुई है, दलाल पेश किए। अल्लाह का करम, अपनी फैमिली के और 12 फराज समेत कादियानियत में थूक के मुसलमान हो गए। घंटा हो गया, पता ही लगा टाइम का। जिंदाबाद जिंदाबाद पर अच्छा अगली बात सुनो, उसके बाद मैंने क्या किया, बकायदा 1 करोड़ रुपए का, कितने का, 1 करोड़ रुपए का दुनिया भर के सारे कादियानियों को इस बात का चैलेंज दिया कि कादियानियों, दुनिया भर के अंदर कोई कादियानी मिर्जा कादियानी की औलाद को नुसरत जहां बेगम से जितनी औलाद थी हलाली साबित कर दे, 1 करोड़ रुपया नाम दूंगा। और सोशल मीडिया पे बकायदा ये पोस्ट बनवाई हजरत, हमने कसूर में, लाहौर में बैनर बनवाए, जगह जगह मर्दइयों के मर्दारों के बाहर जा जाके अनेजा किए और मर्दइयों जवाब दे आओ, 1 करोड़ रुपया ले लो। दौड़ गए, दौड़ लाती, कोई मर्दई नहीं आया हजरत साहब, उन तक नहीं आया। शायद आपने देखा होगा वो मेरा चैलेंज, कोई मर्दई नहीं आया। अच्छा अगली बात सुनो, मैं इस टॉपिक पे इंशाल्लाह इसी को यहाँ पे छोड़ता हूँ, फिर कभी बताऊंगा, आगे बताऊंगा। अगे जिन्ने काके होए, ये भी कौन सी, ये सारा सिलसिला ही हरामियां है, क्योंकि गुस्ताखे रसूल बोलो कभी हलाली हो सकता। बात ये कर रहा था कि मिर्जा कादियानी कज़्ज़ाब को किसने खड़ा किया, अंग्रेज ने खड़ा किया। लेकिन दुख ये है, टेंशन ये है, कादियान के बंदर को खड़ा करके खुद अंग्रेज बड़े सगीर छोड़ के भाग गया। यकीन जाने उस वक़्त से लेके आज के दिन तक ये कादियानी हमारे मुसलमानों का ईमान बर्बाद करने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं, हमारे नौजवानों को कादियानी करने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया, लड़कियां दे के, पैसे दे के, वीजे दे के हमारे मुसलमान का ईमान बर्बाद कर रहे हैं। मेरे पास मेरे मोबाइल के अंदर एक रिपोर्ट है और मेरी दूसरी किताब के अंदर मैंने रिपोर्ट को लिखा है। ये रिपोर्ट पेश करने वाले कौन हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक साबिका सीनियर जज जिनका नाम था जस्टिस शौकत अजीज सदीकी। जस्टिस शौकत अजीज सदीकी ने 5 साल पहले एक रिपोर्ट पेश की। सुनिए क्या रिपोर्ट पेश की। जज साहब कहते हैं हमें पता चला कि पाकिस्तान के अंदर ये कादियानी लानती हमारे मुसलमानों का ईमान बर्बाद कर रहे हैं। हाय हाय, हमारे मुसलमानों को, नौजवानों को, हमारे बच्चों को कादियानी किया जा रहा है। जज साहब कहते हैं हमने सर्वे करवाया, नादरा का रिकॉर्ड चेक करवाया, कलेजे मुंह को आ गए जब ये पता चला पाकिस्तान में 10,000 से ज्यादा मुसलमान नौजवान कादियानियों के बैत फॉर्म
फील कर करके कादियानियत को कबूल करके और वीजे के लिए ईमान का सौदा करके अपना सत्यानाश करके हुजूर सरवरे कायनात से अपना ताल्लुक अपना रिश्ता तोड़ के कादियान के पागल कुत्ते मिर्जा कादियानी को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह का नबी मान के कहा बाहर के ममालिक में अब रोड कंट्रीज में जा चुके हैं और कहा जा रहे हैं। बेड़ा गर्क कर दिया मोबाइल ने। यकीन जानिए बजरिया एंड्रॉयड के। अब कादियानी क्या करते हैं हमने देखा, अलग मौजू है, तफसीलात में नहीं जाना चाहता। हमने देखा 12-12 घंटे 14-14 घंटे 16-16 घंटे कादियानी मोबाइल हाथ में ले के क्या फेसबुक क्या ट्विटर क्या इंस्टाग्राम क्या टिकटॉक हमारे मुसलमान का सत्यानाश कर रहे हैं और उलमा से दूर किया जा रहा है, उलमा से अलग किया जा रहा है। लादीनियत नौजवान के दिमाग में इसके इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। कितने मुसलमानों का बेड़ा गर्क किया जा रहा है। मैं दूर की बात नहीं करूंगा, मैं कोई लंबी बात नहीं करूंगा। आपके इसी जगह से इसी शेखुपुरा रोड के ऊपर खुर्रिया वाला है, खुर्रिया वाले से आगे जाओ एक स्टॉप है जिसका साबिका नाम है घसीटपुरा, मौजूदा नाम है गनियाबाद। है कि नहीं है? किन्नु किन्नु पता है? मेरे पास उस गांव के चौधरी की मुझे कॉल आई। साथ अमजद भाई वहाँ पे हमारे साथी हैं, खत्मे नबूवत के मुजाहिद हैं। अभी सुनिए जुमेरात का वाक़या बयान कर रहा हूँ। 2 दिन पहले कॉल आई। कॉल क्या आई कि जनाब तवज्जो से बात सुनिए, हमारे इस गांव के अंदर एक नौजवान है, बड़ा खूबसूरत लड़का है यतीम, उसकी माँ बेवा है, उसने पता नहीं कैसे बर्तन धो धो के अपने बच्चों को पाला। तो ये जो उसका बेटा है उसका नाम है मोहम्मद रजा। नाम देखो, अब करतूत देखना। कहा ये नाम है, कहा हुआ ये इस गांव के अंदर इसी घसीटपुरा के अंदर एक मर्ज़ैन ने इस नौजवान को अपने प्यार के झांसा देके अपने प्यार के जाल में फंसा लिया, अपनी जुल्फों का असीर कर लिया। हाय हाय, इस लड़के को उसने मर्ज़ई बना दिया है। और मर्ज़ैन ने अगली बात सुनो, सारे इंतजामात मुकम्मल करवा लिए हैं। चंद दिन बाद उसने कहा तुम होगे मैं होंगी और हमारी हसीन और जमील जिंदगी होगी। ये सपने दिखाए हैं, ये बातें की हैं। कहा पाकिस्तान में इस गांव में हम नहीं रहेंगे, मुझे अपना पासपोर्ट दो, मैं तुम्हारा वीजा लगवाऊंगी। और कहा इस नौजवान को बकायदा मिर्ज़ई फार्मों पे साइन करवा लिए गए हैं। नौजवान ने लिख के दिया है इस दौर के नबी मोहम्मद अरबी नहीं बल्कि नाउज़ुबिल्लाह मिर्जा कादियानी है। अस्तग़फिरुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह। किसके लिए? लड़की के लिए। किसके लिए? वीजे के लिए। अब ये वीजा भी लग के आ गया है। अब ये सारी तैयारियां सुनो मुकम्मल कर ली गई हैं। मलक साहब हम बर्बाद हो जाएंगे, हम लुट जाएंगे, हम मारे जाएंगे, हमारा सत्यानाश हो जाएगा, हमारे पल्ले कुछ नहीं रहेगा। क्योंकि अगली बात सुनो, अगर ये लड़का जनाब बाहर चला गया, पीछे गांव के कितने नौजवान हैं जब वो देखेंगे यार ये यतीम लड़का, इसकी जिंदगी देखो कितनी ऐश मिली, कितना पैसा मिला, लड़की मिली, वीजा मिला, सारा कुछ मिल गया। चलो नाउज़ुबिल्लाह हम भी हुजूर सरवरे कायनात को छोड़ के कादियानी कुत्ते बन जाते हैं। और यकीन जाने शाह साहब 12-13 नौजवान उसके पीछे उसके जो दोस्त थे बिल्कुल तैयार बैठे थे। अगर ये जाता है हम देखते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, फिर नाउज़ुबिल्लाह हम भी चले जाएंगे। उन्होंने मुझे बताया, उन्होंने कहा बरक साहब ये समझिए मैंने जाना था सियालकोट, सियालकोट से आगे मैंने जाना था खारियां, जुमेरात का वाक़या है। कहा बरक साहब सारे काम छोड़ दो, अल्लाह के नबी की नामूस का मसला है। अच्छा मैंने उन कामों में भी खत्मे नबूवत के कामों में ही जाना था।
अल्लाह का करम है, हुजूर सरवरे कायनात की निगाह करम है। मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी नशिस्त, मेरी बर्खास्त आमीना के लाल की नामूस के लिए, हत्मे नबूवत के लिए है इंशाअल्लाह। उन्होंने कहा सुनिए एमरजेंसी है, आप यूं समझ ले हार्ट अटैक का मसला है, दिल का दौरा पड़ चुका है, फौरन आइए। यकीन जाने में आ गया। जुम्मे रात को मैं आपके घसीटपुरे में था, फैसलाबाद में था। मैंने वहाँ पे 4-5 घंटे लड़के के सामने दलाइल दिए, मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब के बारे में बताया और ये बताया कि ईमान की दौलत सबसे बड़ी दौलत है। ये समझाया ईमान का नूर सबसे बड़ा है। मैंने कहा तू तबाह कर दिया जाएगा, तू बर्बाद कर दिया जाएगा। मैंने कहा मुझसे लिखवा ले, इंशाअल्लाह तू इबरत का निशान बना दिया जाएगा। अगर तूने कादियान के बंदर पे लानते भेज के मेरे करीम आका पे ईमान ना लाया, मेरा परवरदिगार फिर तुम्हें नहीं छोड़ेगा। मैंने कहा कितने अरसे के लिए, कितने अरसे के लिए? 10 साल के लिए, 20 साल के लिए, 50 साल, चलो 100 साल के लिए। कितना सा झीलेगा, क्या करेगा? कब्र में जाना है। मैंने कहा कब्र के कीड़ों को याद कर, कब्र के अज़ाब को याद कर, जहन्नम के भड़कते शोलों को याद कर। यकीन जाने जब सारी बातें की, सारे दलाइल दिए, लड़के की आंखों में आंसू आ गए, अश्कबार हो गया, पाँव में गिर गया। कहा वरक साहब आपने मेरी आंखें खोल दी हैं। मैं कादियान के पागल कुत्ते मिर्जा कादियानी कज़ाब पे लानते भेजता हूँ और मुझे मुसलमान करो। मैं ये वो लड़का है जी, ये मेरे साथ, बल्कि आपको पिक्चर दिखाता हूँ इसकी। ये मेरे साथ खड़ा जी। अल्लाह ने, अल्लाह के नबी ने इस पे करम कर दिया। हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पे निगाह करम हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह इस लड़के का ईमान बच गया, मिर्ज़ैयत में थूक के मुसलमान हो गया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, बरक साहब जिंदाबाद। नजर आ रहा है आपको? अच्छा सुनो, ये वीडियो सुन लो, छोटी सी वीडियो इंशाल्लाह क्लिप है। हमने लास्ट पे जब इसको कलमा पढ़ाया, हमने छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड के लिए ये क्लिप तैयार किया। ये क्लिप आपको सुनाना चाहता हूँ, सुनो, इंशाल्लाह ईमान ताज़ा होगा। नज़र आपको मैंने दिखा दिया, अब आपने इसको सुनना है। जिसको सामने दिखाई देता है वो यहाँ से इंशाल्लाह उनको नज़र आएगा। मैं माइक के आगे करूँगा, इंशाल्लाह इस बात को सुने और आपके इंशाल्लाह ईमान की तक़वियत का बायस बनेगा। सुनिए। ये मेरे पास एक कादिरी लड़की ने इनके ईमान पे डंग मारा, ऐसा डंग मारा कि मोहम्मद रज़ा को उसने मुर्तद कर दिया। इसने सच्चे दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। इस वक्त मैं फैसलाबाद का एक इलाका घसीटपुरा, जिसका मौजूदा नाम गनियाबाद है, यहाँ पे मौजूद। आपने सुना होगा कि कादियानी लोगों का ईमान बर्बाद करने के लिए नौकरियाँ देते हैं, अपनी लड़कियाँ पेश करते हैं, जायदाद देते हैं, चीजें देते हैं, उन लोगों का ईमान बर्बाद करते हैं। कितने मुसलमानों का ईमान इन बदबख्तों ने इसी तरह जाहिल लोगों के पास जा जाकर
لالچ دے دے کے ان کا ایمان برباد کر دیا. تو حضور سرور کائنات تاجدار اپنے خود صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا رشتہ، ان کا تعلق، ان کا ناطہ توڑ کے قادیان کی یار چپ ہو کے سن. مرزا قادیانی قذاب سے جوڑ دیا. یہی معاملہ اس علاقے کے اندر ہوا. یہ میرے پاس محترم جناب محمد رضا کہتے ہیں اس علاقے کی ایک قادری لڑکی نے ان کے ایمان پہ ڈنگ مارا. ایسا ڈنگ مارا کہ محمد رضا کو اس نے مرتد کر دیا. باقاعدہ اس کو محبت کی چڑھی. اس کے بعد انہوں نے یہ باقاعدہ نعوذ باللہ اسلام سے ناتا چھوڑا اور قادیانی فارموں پہ یہ لکھ کے دیا کہ نعوذ باللہ مرزا قادیانی قذاب آج کے دور کا اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول ہے. استغفر اللہ. تو ان کی والدہ کا جب یہ بات پوچھے بھی ان کو باہر لے کے جا رہے تھے، ان کے ویزے کے لیے ارینجمنٹ کر رہے تھے اور ان کو سبق آپ دکھائے جا رہے تھے. جناب ہم آپ کو لے کے جائیں گے، آپ کی اسی و زمین کی زندگی ہوگی، آنکھوں میں آپ کی بیروں میں ہوگی اور آپ کی جناب لاکھوں کروڑ روپے آپ کو اس والے سے دیے جائیں گے. تو ان کی والدہ کا جب یہ بات پہنچی، ان کی والدہ محترمہ جاری ہوگی ٹینشن میں کہ محترم صاحب ہمارے اپنے دوست کے بڑے اچھے ساتھی ہیں، ہمارے دوست ہیں بھائی محمد امجد گودی صاحب. ان کے پاس آئی، ان کے ساتھ جناب محمد ہمایوں صاحب کے پاس آئی. یہ کٹھے ہو کے یہ محترم جناب اس علاقے کے نمبردار صاحب کہتے ہیں ماشاء اللہ جی ان کے پاس آئے. نمبردار صاحب اپنے دوست کے بڑے مجاہد ہیں، رانا فرید صاحب اس کا نام ہے. نمبردار صاحب نے اس علاقے میں امت کے جو ممبرز تھے ان کو اکٹھا کیا اور ان کے سامنے یہ مسئلہ رکھا کہ ایک مسلمان نوجوان کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، یہ مرتد ہو چکا ہے. علاقے کے موجودین بھی اکٹھے ہوئے، باؤ سردار صاحب، سرور صاحب ہیں، اسکر پٹی صاحب ہیں، ان تمام احباب اور موجودین کے علاقہ کی بزرگی میں پھر ان کو بات سمجھائی. وہ یہ سارا معاملہ ہینڈل کیا. سامنے نے بڑا اس نے کام کیا. آج ہم نے ان کو اس حوالے سے بتایا کہ کائنات کی سب سے بڑی دولت جو ہے وہ دولت ایمان ہے. آپ ایمان کو قبول کریں. ایسی لڑکی پہ لعنت، ایسے ویزے پہ لعنت، ایسی جائیداد پہ لعنت، ایسی نوکری پہ لعنت تو ہمیں ہمارے پیارے آقا حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ دور کر دے کہ ایمان سے بڑھ کے اور کوئی شے نہیں ہو سکتی. آج ہم نے ان کے سامنے ساری باتیں رکھی اور کہیں ٹھیک ہے آپ کی باتوں سے یہ سارے اہل علاقہ میں ماشاء اللہ بندوں کاموں سے یہ بات سمجھ آتی ہے. میں مرزا قادیانی قذاب پہ اس دجال پہ نعرے بھیجتا ہوں، مجھے پھر سے مسلمان کریں. تو بھائی میں ایسے آپ کو کلمہ پڑھاؤں گا، آپ کے ساتھ ساتھ ایسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں اس بات کا پکے اور سچے دل سے اعلان اور اقرار کرتا ہوں کہ میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی یعنی خاتم النبیین سمجھتے ہوئے اسلام کے تمام عقائد کو قبول کرتے ہوئے اور مرزا قادیانی دجال قذاب اس کافر میں بیچتے ہوئے سچے دین اسلام کو قبول کرتا ہوں. میں ایسی لڑکی ایسے ویزے پہ ایسی نوکری پہ لعنت بھیجتا ہوں جو مجھے میرے پیارے آقا حضور نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے قبول کر دے. آج کے بعد مجھے مسلمان کہا جائے، میرا قادیانی سے کوئی تعلق نہیں. یہ بڑی مبارک زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. میں نے اس کو ایک واقعہ بتایا اور میں سمجھوں گا اگر میں نے وہ آج آپ کے سامنے واقعہ بیان کر دیا جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ قادیانی کیسے ہمارے نوجوانوں کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اگر آج آپ نے یہ باتیں سن کے ختم نبوت کے اس سیمینار میں اس کورس میں شرکت کر کے آج کے بعد تہیہ سنیے، انشاءاللہ آخری باتیں کر رہا ہوں، آج کے بعد تہیہ کر لیا کہ ہمارا جینا مرنا ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے. ہم بھی ایسی نوکری پہ، ایسی چھوکری پہ، ایسی جائیداد پہ، ایسے ویزے پہ نہ
لعنت بھیجتے ہیں جو ہمیں ہمارے آقا سے دور کر دے۔ اگر آج یہ بات نوجوان کو سمجھ آ گئی، ہم سمجھیں گے ہمارا یہاں پہ آنا، یہ علماء کرام کا اس بزم کو سجانا، ان صلات کا تشریف لانا، انتظامیہ کا پروگرام کروانا، انشاءاللہ اس کا مقصد پورا ہو گیا، بیڑا پار ہو گیا۔ اس لیے یہ بات کو شارٹ کرتا ہوں۔ سنیے، میں نے اس کے سامنے ایک واقعہ پیش کیا۔ میں بالخصوص نوجوان سے کہنا چاہتا ہوں، ہم نے دیکھا کتنے ہیں، جس طرح بھی آپ کے سامنے واقعہ آیا، میں جناب یہ سادوکی کا علاقہ ہے، وہاں پہ گیا، وہاں پتہ چلا ایک ہی خاندان کے 13-14 افراد قادیانیت کو قبول کر کے ویزے کے چکروں میں اپنا ایمان کا سودا کر کے، اپنا بیڑا غرق کر کے انگلینڈ جا چکے ہیں۔ بولو لعنت۔ لاہور کا واقعہ سنو، سچا واقعہ، 16-17 سال پہلے کا واقعہ۔ میں صرف تھوڑی سی انشاءاللہ 5 سال میں کوشش کروں گا اپنی بات کو ختم کروں، آپ بھی تھک گئے، بڑی دیر سے بیٹھے ہیں۔ لاہور کا سچا واقعہ، محمد نواز نام تھا، BA پاس تھا، جاب لیس تھا، نوکری نہیں مل رہی، مردئی سے یاری کی۔ اور لوگ کہتے ہیں نا یار مردئی نہ یاری کریے، مردئی نہ دوستی کریے، ہندا کیے۔ سنو ہندا ہے وے ہویا کی جناب، اس مردئی نے ڈنگ مارا، ایسا ڈنگ مارا اس کا بیڑا غرق کر دیا۔ مردئی نے کہا تجھے نوکری نہیں مل رہی، یہاں پہ مارا تو پھرتا ہے، ایک کام کر لے، نوکری دلانا میرا کام، نوکری یہاں نہیں، اور UK لے کے جاؤں گا، لجانا میرا کام، ویزا لگوانا میرا کام، ٹکٹیں دلانا میرا کام، وہاں پہنچانا میرا کام، بس تو نے ایک ہی کام کرنا ہے۔ یہ میرے پاس پیپرز ہیں، یہ فارم ہیں، ان کو فل کر دو، اس میں لکھ دو کہ محمد کا زمانہ چلا گیا، اب نعوذ باللہ مرزا قادیانی اللہ کا نبی ہے۔ کہا سارا کچھ میں کروں گا۔ کہا اچھا یہ سب کچھ ملے گا؟ کہا بالکل ملے گا۔ گھر گیا، سنیے بڑی اہم بات کر رہا ہوں، والدین سے پوچھا، والدین نے کہا سن لے، کانوں کے پردے کھول کے سن لے، ساری کائنات کی دوستیں ایک طرف، دوست ایمان ایک طرف ہے، خاک کو مر جا، دولت نہیں برداشت کر لے، گاڑی نہیں برداشت کر لے، پیسہ نہیں برداشت کر لے، نوکری نہیں برداشت کر لے، انشاءاللہ اللہ دے دے گا، لیکن سن لے کبھی بھی آمینہ کے لال سے اپنا تعلق نہ توڑنا، اللہ نہیں چھوڑے گا۔ کہا نہیں جی نہیں، بس میں پیسہ چاہیے، اتو کہاں گا کہ میں مردیاں کہ دو مسلمان ہی رہوں گا۔ علماء بیٹھے ہیں، کیوں حضرت اگر کوئی بکواس کرے زبان سے کرے، لکھ کے دے دے، آج کے بعد مرزا قادیانی اللہ کا نبی ہے، یہ مسلمان ہو گیا کہ مرتد ہو گیا؟ ختم ہو گئی بات، بیڑا غرق ہو گیا۔ بڑا سمجھایا، کھوپڑی میں بھیجے میں بات نہیں آئی، دماغ میں توڑی تھی۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ تیرا فیصلہ، اب ہمارا فیصلہ سن لے۔ آج کے بعد اس کے والدین نے کہا آج کے بعد تو ہمارے لیے مر گیا، ہم تیرے لیے مر گئے، نکل جا ہمارے گھر سے۔ گھر سے نکال دیا۔ اگلی بات سنیے، لاہور میں DHA کا ایریا ہے، ڈیفنس کے اندر، اس کے لیے مردیوں نے باقاعدہ اپنی پلکیں بچھائیں، طرح طرح کے کھانے پیش کیے گئے، رہائش پیش کی گئی، ملبوسات دیے گئے، سارا کچھ دیا گیا۔ 1.5-2 مہینے کے اندر پاسپورٹ بنا، اس کے بعد UK کا ٹھپا لگ کے آیا، ویزا لگ کے آیا۔ اگلی بات سنیے، ٹکٹوں کا ارینجمنٹ ہو گیا، فلائٹ کا ڈیٹ طے ہو گیا۔ جس دن فلائٹ کا دن آیا، 3 پیس پہن کے، بڑی ٹائیں شائیں لگا کے، بڑی خوشبوئیں پرفیوم چھڑک کے وہاں سے نکلا، ایئرپورٹ پہنچا، ابھی بورڈنگ کارڈ بن رہا تھا کہ زور سے چیخ ماری اور بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑا۔ اللہ کا عذاب شروع ہو گیا۔ اگلی بات سنو، ایمبولینس آئی، ہسپتال لے گئے، چیک اپ کیا گیا تو معلوم کیا ہوا کہ دماغ کے فالس کا اٹیک ہو چکا ہے، کمپلیٹلی مکمل طور پہ یادداشت جا چکی ہے اور پاگل ہو گیا ہے۔ اللہ کا عذاب آیا۔ مردئیوں نے دیکھا ہمارے کس کام کا رہا،
छोड़ के भाग गए। 16-17 साल पुराना वाक़या है। जेब से टेलीफोन नंबर्स की पॉकेट साइज की डायरी निकली, घर में नंबर डायल किया। अगली बात सुनिए, हस्पताल के अमले ने बताया, आगे से उसकी माँ ने फोन उठाया, बताया गया तेरा बेटा फलां हस्पताल के अंदर जेरे इलाज है, पागल हो चुका है, उसके इलाज के लिए आओ। उसकी माँ ने कहा किस बेटे की बात करते हो? मेरा बेटा उसी दिन मर गया था जिस दिन उसने मेरे करीम आका से अपना ताल्लुक, अपना रिश्ता तोड़ के कादियान के पागल कुत्ते मिर्जा कादियानी को अल्लाह का नबी माना था। कहा सुनो, मेरी तरफ से उसके दिमाग में गोलियां मार दो या जिस्म के टुकड़े टुकड़े करके कटर में फेंक दो। कहा मेरा बेटा नहीं है। ये उसकी माँ के अल्फाज हैं। अगली बात सुनिए, चंद दिन हस्पताल रहा, वहाँ से भाग गया। 16-17 साल बीत गए। ज़ाहरी तौर पे अभी तक जिंदा है, लंबे लंबे बाल हो चुके हैं, आपस में जुड़ चुके हैं, चेहरे पे गलाजत की, गंदगी की तहें जम चुकी हैं, आंखें अंदर को धंस चुकी हैं, आंखों के नीचे अजीब किस्म के बड़े बड़े मोटे सियाह किस्म के हल्के पड़ चुके हैं, चेहरा डरावना हो चुका है, चेहरा खौफनाक हो चुका है। उसके मोहल्लेदार ने मुझे खुद बताया, कहा बरक साहब मैंने अपनी आंखों से देखा है, उसने फुटपाथ पे साइड पे बैठ के एक पेप्सी की बोतल के अंदर अपना पेशाब किया, उसी पेशाब को फिर मुंह लगा के घट घट करके खुद ही पी गया। कहा मैंने खुद देखा है, साइड पे बैठ के अपना पखाना किया, अपनी गलाजत की उंगलियां मार मार के खुद ही चाट गया, खुद ही खा गया। अल्लाह का अज़ाब आया। और लड़की के लिए, और पैसे के लिए, और वीजे के लिए, और यूके के लिए मेरे हबीब से अपना नाता तोड़ने वाले जायसी दुनिया के अंदर इबरत का निशान बन जाओ। और जहन्नम के भड़कते शोले उसका वेट कर रहे हैं, कब आंख बंद हो, कब जहन्नम वासिल कर दिया जाए। इसलिए मैं नौजवानों से बिलखुसूस यही कहना चाहता हूँ कि ये वादा करो कि हमारा जीना मरना इंशाअल्लाह हमारे प्यारे आका के लिए है, वो हमारे हैं, हम उनके हैं, उनके बगैर कोई चारा हो सकता, उनके बगैर कुछ भी नहीं है। सियाह रात है, अंधेरा है, तारीकी है, ज़लालत है, जिल्लत है, अल्लाह का अज़ाब है। इंशाअल्लाह अपने आका की खत्मे नबूवत का काम भी करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। असल में बात यह है कि मुझे शाह साहब ने भी बताया, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ज़हन में भी था, ये मेरे माशाल्लाह पीर भाई भी हैं, अल्लाह इनको सलामत रखे, बोलो आमीन। खत्मे नबूवत के बहुत बड़े मुजाहिद हैं, खत्मे नबूवत के लिए हज़रत की माशाअल्लाह बड़ी खिदमात हैं। मुझे कह रहे थे ताजदारे गोड़ला का तस्करा करें, मैंने कहा ताजदारे गोड़ला का जिक्र ना करें तो हमारी महफिलें ही मुकम्मल नहीं होती। मैंने कहा सुनो, ताजदारे गोड़ला पीर सैयद मेहर अली शाह गोलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपका फरमाने आली शान है। और लोगों, जो बंदा खत्मे नबूवत के तब उसका काम करता है, उसकी पुश्त में हुजूर सरवरे कायनात का और मुबारक हाथ होता है। असल बात यह है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में बड़े बड़े कादियानी अल्लाह नबी के करम से मेरे हाथ में मुसलमान हो चुके, हज़ारों की तादाद में कादियानियों के, उनमें बड़े बड़े पंडित भी शामिल हैं, बड़े बड़े बाल शामिल हैं, बड़े बड़े इनके पादरी शामिल हैं। अल्लाह नबी के करम से कादियानियत पे थूक के मेरे हाथ पे मुसलमान हो चुके हैं। और मेरी ये मोस्ट फेमस बुक है, इसका नाम है कादियानियत इस्लाम और साइंस के कटहरे में। इंशाअल्लाह बाकी तफसीलात आप इस किताब में पढ़िएगा। ये वो किताब है कई ज़बानों में तराजम हो चुकी,
पूरी दुनिया में पहुंच चुकी है। अभी किताब का 46वां एडिशन प्रिंट हो रहा है। परवरदिगार ने ऐसी बरकत दी, ऐसी बरकत दी, अब तक हजारों कादियानी ये किताब पढ़ के कादियानियत में थूक के मुसलमान हो चुके। लाखों मुसलमान ये किताब पढ़ के अपना ईमान कादियानी कुत्तों से बचा के खत्मे नबूवत के मुजाहिदीन बन चुके हैं। तो फिर बोलो ना, ताजदारे गोल्ला का ये फरमान 100% दुरुस्त है, हक है कि जो खत्मे नबूवत के तब उसका काम करता है उसकी पुश्त में हुजूर सरवरे कायनात का मुबारक हाथ बोलो होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हुआ। पूरे पाकिस्तान भर में लाहौर हाई कोर्ट से लेके इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेके आपके आज़ाद कश्मीर कोटली बार तक, आज़ाद कश्मीर कोटली बार से लेके मुजफ्फराबाद सेंट्रल बार तक और मुजफ्फराबाद सेंट्रल बार से लेके अल्हम्दुलिल्लाह पत्तों की बार तक, साई बार से लेके आगे चलो, चलते चलते रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट बार तक और रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट बार से लेके कराची सिटी कोर्ट तक और कराची सिटी कोर्ट बार से लेके आपके सिंध हाई कोर्ट 3 महीने पहले सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन तक मैंने खत्मे नबूवत के बड़े बड़े सेमिनार किए, बड़े बड़े वुकाला को खत्मे नबूवत के लेक्चर दिए, बड़े बड़े जजिस को, हाई कोर्ट के जजिस को खत्मे नबूवत का पैगाम दिया पाकिस्तान भर में। अब तक 100 से ज्यादा बार एसोसिएशन की तरफ से ये ऐलानात करवाए कि खत्मे नबूवत का हलफनामा और पुर करना हर बार मेंबर के लिए जरूरी करार दिलवा दिया गया और इंशाअल्लाह हमारी बात हो चुकी है। अन करीब सुप्रीम कोर्ट में भी खत्मे नबूवत का सेमिनार करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह। और सुप्रीम कोर्ट की दरो दीवारें मेरे नबी के खत्मे नबूवत के नारों से इंशाअल्लाह गूंजेंगी। तो फिर बोलो ना, जो खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ का काम करता है बकौल हुजूर ताजदारे गोल्ला, उसकी पुश्त पे हुजूर सरवरे कायनात का मुबारक हाथ बोलिए। हमने इंशाअल्लाह ये वादा करना है कि जब तक दम में दम बाकी है इंशाअल्लाह खत्मे नबूवत का पहरा देंगे। कादियानियों का ये कहना, ये बकवास करना कि जेड़ा कलमा तू आदा वही कलमा साडा, फराड है, धोखा है, चीटिंग है, बकवास है। उलमा बैठे हैं, इनसे पूछो जो खत्मे नबूवत का इनकार करे, बल्कि नहीं सिर्फ खत्मे नबूवत पे शक भी करे, ये बदतरीन काबर है, मुसलमान हो सकता। ऐसे ही हजरत तफसीलात का टाइम नहीं है, मैं सिर्फ आखिरी बात कह के अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ कि कादियानी कितने बड़े धोखेबाज हैं। आखिरी बात, कादियानियों को पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने जब कायदे मिल्लत इस्लामिया हक की निशानी मौलाना शाह अहमद नूरानी सद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह ने 30 जून 1974 के अंदर खत्मे नबूवत की करारदाद कौमी असम्बली में पेश की थी, तो कादियानियों के तीसरे गुमाश्ते मिर्जा नासिर को कौमी असम्बली 13 दिन तक बुलाया गया और ये सारी किताबें, ये सारे हवाले, ये रेफरेंसेस कौमी असम्बली में पेश किए गए, जिनमें मिर्जा कादियानी कज़ाब की ये गुस्ताखियां दिखाई गई। इस बेईमान ने परवरदिगार को गालियां बकी, ये गुस्ताखियां दिखाई गई। इस कमीने ने हमारे नबी की खत्मे नबूवत पे हमला किया, खत्मे नबूवत के अकीदे को शैतानी अकीदा कहा। मेरे नबी के प्यारे सहाबा
मेरे नबी के प्यारे अहले बैत उनकी इज्जतों पे नापाक हमले किए। तो कौमी असम्बली के सामने जब ये सारे दलाइल पेश किए गए तो 7 सितंबर 1974 को अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काबरीन की, इन उलमा की ये मेहनतें रंग लाई कि कौमी असम्बली पुकार उठी कि कादियानी कायनात के बदतरीन काबर है, मुसलमान हो सकते। कादियानी, सुनिए आखिरी बात मैंने कहा, कादियानी चीखते चिल्लाते क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट पहुंचे कि जनाब ये तो ज्यादती है, हम तो कलीमा पढ़ते हैं, जरा बंदा कलीमा पढ़े वो तो मुसलमान होता है। तो सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच बैठा। 1993 SCMR ज़हीरुद्दीन बनाम सरकार, कोई वकील साहब बैठे हैं मेरी बात को समझ जाएंगे। 1718 आपकी सुप्रीम कोर्ट के इस फुल बेंच ने इस फैसले, जिसका मैंने रेफरेंस आपके सामने पेश किया, इस फैसले के अंदर कादियानियों को काबर करार दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तुम सिर्फ काबर नहीं, कायनात के सबसे बड़े काबर हो, सिर्फ सबसे बड़े काबर नहीं, उससे भी बड़े तुम गुस्ताखाने रसूल हो, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। और कैसे ये हवाला पेश किया, सुप्रीम कोर्ट ने मिर्जा कादियानी के इस हरामी बेटे मिर्जा बशीर अहमद की एक किताब का नाम रिव्यू ऑफ रिलीजन्स, इसका हवाला पेश की, इसका हवाला पेश किया। लिखने वाला यही इसका हरामी बेटा मिर्जा बशीर अहमद है। पेज नंबर 158 है। गंदे कलम से, गंदी स्याही से, गंदे पेपर पे, गंदे दिमाग से सुनिए क्या बकता है, क्या लिखता है। कहता है अल्लाह ताला का वादा था एक दफा और दुनिया में दोबारा, दुनिया में फिर से खातमन नबीयीन को दुनिया में मबऊस करेगा। कहता अल्लाह ने वादा किया था दुनिया में दोबारा मोहम्मद को भेजेगा। अस्तगफिरुल्लाह। आगे कहता है बस मिर्जा कादियानी खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है जो इस्लाम की अशात के लिए दुनिया में दोबारा आ गए। कहते हैं इसलिए मिर्ज़ैया जब भी कलीमा पढ़ो, कलीमे में लफ्ज़े मोहम्मद आए तो मोहम्मद से मुराद मिर्जा कादियानी को लिया करो। अस्तगफिरुल्लाह। इससे बढ़ के और ज़लालत, इससे बढ़ के और धोखा, इससे बढ़ के और ज़ंदीक़ियत, इससे बढ़ के और कोई बकवास, इससे बढ़ के और कोई कुफर हो सकता है? कई मुसलमान मिले ना कलिमा यही पढ़ दो, लेकिन जब लफ्ज़ मोहम्मद आए ना तो तसव्वुर, सोच नाउज़ बिल्लाह मिर्ज़ा कादियानी के बारे में करो कि नाउज़ बिल्लाह मिर्ज़ा कादियानी दुनिया के अंदर मोहम्मद बन के आ गया है। ये है कादियानियों की ये खबासत। अब इस फैसले को दोबारा बदलने के लिए, कौमी असम्बली के फैसले को, खत्म नबूवत के कवानीन को तब्दील करने के लिए अब एड़ी चोटी का आलम कुफर जोर लगा रहा है। हमने इंशाअल्लाह इस बात का तहैया करना है। इन कवानीन को बनवाने में हमारे काबरीन ने खून की नदियों को अबूर किया है। पाकिस्तान इसकी रजिस्ट्री हुजूर सरवरे कायनात के नाम है। इंशाअल्लाह इस पाकिस्तान में खत्म नबूवत के डंके बजते रहेंगे। इंशाअल्लाह जब तक दम में दम बाकी है हम खत्म नबूवत का पहरा इंशाअल्लाह देते रहेंगे। इंशाअल्लाह जब खत्म नबूवत का काम करेंगे दोनों जहानों में बेड़ा पार हो जाएगा, कब्र रोशन हो जाएगी। हुजूर सरवरे कायनात ताज़दार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत मिल जाएगी। जो पैगाम खत्म नबूवत के अजीम जर्नैल हजरत बाबा हादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह वो हमें दे के गए हैं, इंशाअल्लाह उस पैगाम को याद रखेंगे। अपने बाबा जी से भी ये वादा करते हैं
इंशाअल्लाह हम वो दिन देखेंगे जब दीन तख्त पे आएगा। इंशाअल्लाह ऐसे सारे लानती, ऐसे सारे मुर्तदीन इंशाअल्लाह उन्हें कैफरे करदार तक पहुंचाया जाएगा। हम खत्मे नबूवत के सिपाही हैं, हम खत्मे नबूवत के इंशाअल्लाह वर्कर्स हैं। जब तक दम में दम बाकी है ये काम करते रहेंगे। क्यों? मैं सुने आए पिया दे दे संदर पेंदिया मुश्किला बहुत ही भारिया ने एक कोठरी मिलनी रहन बदले जिन्हों ना कोई बुवे ना बारिया ने जज हजवा दी डुक्की आन वेड़े अंदर रूह दिया होया तैयारियां ने जेरे कहंदे सन नाल मरांगे तेरे अज उन्हां भी बाजियां हारियां ने जदों खजाने चमन विच वाल खोले हाय हाय पंछी उड़ गए मार उडारियां ने मुहम्मद फूटिया झूठा ही जग सारा ते सच्चियां सोने कमली वाले दिया। इकबाल की रूह तड़पी तो क्या खूब फरमाया कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अब जिसके जी में आए वही पाए रोशनी। हाँ हाँ अब जिसके जी में आए वही पाए रोशनी। हमने तो दिल जला के सरे आम रख दिया ताजदारे खत्मे नबूवत।